نعم من هنوها اكبر ما چار حروف چھ الف کاف تا لام اللہ اکبر بولو اتنے آج جیسے دور پہ اللہ اکبر بولو اتنے آج جیسے اللہ اکبر صاحب اللہ کی رحمت ہو رہی ہے اللہ اکبر صاحب رسول اللہ کی رحمت ہو رہی ہے اللہ اکبر صاحب مولانا علی صاحب الجفار کی وسائل جوڑائی میں اللہ اکبر صاحب قیام جوڑائی اللہ اکبر صاحب آنکھیں آنکھ جنت کا دروازہ جوڑائی جو نصران جوڑائی اللہ اکبر صاحب قرآن کریم جوڑائی اللہ اکبر صاحب اہلِبیت کی محبت جوڑائی اللہ اکبر صاحب تمہاری روح کو جوڑائی اللہ اکبر صاحب تمہارا سجدہ جوڑائی اللہ اکبر صاحب خود تمہاری پیدائش جوڑائی کیونکہ تمہیں جب تک پیدا کرو تو جنت کے اندر آزاد جوڑا مارو یا دادا کے اندر کتابت جوڑا مارو پیدائش شروعات اللہ اکبر سکھائی اللہ اکبر بغیر مومن بھوتوں سے بھوک ہے نور بغیر روچے اندھیرا ہے میں اندھیرا والوں سے اندھیرا ہے اندھیرا والوں سے اللہ اکبر صاحب طرف ہو رہے ہیں رسول اللہ علیہ وسلم اللہ اللہ تعالیٰ کے رسول اللہ علیہ وسلم کہ قل کہنے امت کا رکول کہیں پر سوکے والی بھرمانی کرتی ان کن کو اگر کنے تو حکم اللہ اللہ نے چاہو کہ محبت کرو ان کن تم تو ان کن اللہ تو ایک شرط تھی ایک شرط ہوگی فتبعون مارو کہ ہم مارو میرے پاس اندر چلو یحبکم اللہ اللہ تعالیٰ کا وہ ضرور محبت کر سکے پہلے کیوں چاہو کہ محبت اللہ تعالیٰ تم نے محبت کرے تم نے اللہ نے محبت کرو تو در میں آتا ہے ایک رسول کی دیو معلوم کرنے والے اوش میں نے اللہ سے محبت کری سکوں کہ اللہ تمہارے سے محبت کری سکے وَيَخْفِرْ لَكُمْ ضُرُورَكُمْ آحسے تو اللہ تعالیٰ تمہارا گناہ معاف کر سکے اللہ غفور رحیم اللہ تعالی رحمت والا چھے مغفرت کرنا چھے گناہ ہوئے گناہ چھے بخشش کرنا چھے پای نبی کا قانون ہے کہ جے بھی قبول کرو تو حدیث در میں آن مان گئی کہ رسول اللہ علیہ یہ فرما ہوئے ہیں کہ میں تو حدیث کے بارے حدیث کے بارے رسول اللہ علیہ فرما رہے ہیں ان تائبان میں تمہارے درمیان دو بھاری چیزیں ان کی وجہ ہوتی ہیں کتاب اللہ اللہ کی کتاب چھے وفکرتی ہماری آل چھے آل جب ہمارا اہل بیت چھے ایک دنیا سے جدا نہیں تھا الگ نہیں تھا فرق نہیں پڑے تفرقہ نہیں تھا بننے کی راہ ایک اچھے لن تختار اللہ کوئی وجہ جدا نہیں پائے
سر پر آدمی مجھ سے اب آدمی جی ایک اپنے آدمی بتائی ہم نے اپنے آدمی جی سر کے سر تھا آدمی ہمارے مجھ سے ہوتا تھا خالی
Thank you.
تو اعلیٰ اعلیٰ فصل ہوئے ہو ہی سکے ثواب